بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین و سامعین کرام اور عزیز طلبہ و طالبات آج ہم ترجمۃ القرآن جماعت دہم کے سلسلہ میں سورۃ الکہف کے ایم سی کیوز کریں گے سوالات ملاحظہ کریں اصحاب کہف نے غار میں پناہ لی بادشاہ کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر میں کریکٹ آپشن ہی بولوں گا یعنی رانگ آپشن نہیں بولوں گا اس کا صحیح جواب ہی بولوں گا کہف کے معنی ہے غار اصحاب کہف غار میں سوئے رہے 309 سال ذوالقرنین نے یاجوج و ماجوج کو دو پہاڑوں کے درمیان قید کیا لوہے اور تانبے کی دیوار بنا کر یاجوج و ماجوج حضرت نوح علیہ السلام کے کس بیٹے کی اولاد ہیں یافس ترتیب کے اعتبار سے سورۃ الکہف کا نمبر ہے 18 سورۃ الکہف میں تذکرہ ہے اصحاب کہف کا اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف پر تاریخ فرما دی نیند حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات ہوئی حضرت خضر علیہ السلام سے